اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ میں سب سے پہلے تو سلامتی نیوز کے چیف ایڈیٹر محمد شہزاد بٹ صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آج اپنے اسٹوڈیو میں مجھے مدعو کیا اور میرا پیغام آگے پہنچانے کے لیے میرا ساتھ دیا اور اپنے اسٹوڈیو میں مجھے بلایا۔ میں ان تمام حضرات کا خراج تحسین، تہ دل سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور بالخصوص میں پاکستان سنی تحریک ڈسٹرکٹ ویسٹ کا انچارج، اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن کا ڈسٹرکٹ ویسٹ کا انچارج ہونے کے حیثیت سے آج میں نے شیر شاہ سیکٹر میں یہ راشن کی تقسیم کا اہتمام کیا۔ جو سفید پوش حضرات، جو مزدور طبقہ، جو یہ کرونا وائرس کی وبا سے لاک ڈاؤن کی صورت میں اپنے گھر میں جو محصور ہو کے رہ گیا ہے، ان کے گھر گھر راشن تقسیم کرنے کے لیے ہمارے رضاکار پیش رہے ہیں۔ پہلی قسط ہماری اس کرونا وائرس کے وبا میں 26 فروری کو شیر شاہ میں راشن تقسیم کرنے کی ہوئی، اس کے بعد ہماری 1 مارچ کو راشن تقسیم کا پروگرام ہوا، اس کے بعد یہ آج تیسری راشن پیکج کا اعلان جو ہوا ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ 15 مارچ کو ہم نے راشن تقسیم کیا ہے۔ تو میں تمام شیر شاہ کے ان مخیر حضرات کا تہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے میری اس بڑے غرب خدمت خلق کے لیے جنہوں نے میرے ساتھ مالی طور پر تعاون کیا اور جسمانی طور پر تعاون کیا، ان کا خراج تحسین میں پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے خدمت خلق کے جذبے سے میرے ساتھ شانہ بشانہ، میرے کندھا بن کے میرے ساتھ چلے۔ اور میں ایک خصوصی پیغام جو آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم نے یہ راشن کا پیکج 3 صورتوں میں شیر شاہ کے لیے رکھا، اور اپنے ڈسٹرکٹ ویسٹ کی ذمہ داری ہونے کے ناطے بھی میں نے ڈسٹرکٹ ویسٹ کے اندر بھی پورے 1200 سے زائد راشن تقسیم کیے، شیر شاہ کے اندر بھی اب تک تقریباً 400 سے زائد راشن تقسیم کر چکا ہوں، اور آگے ہمارا پروگرام ہے رمضان پیکج کا، جو رمضان پیکج میں جو سفید پوش حضرات جو لاک ڈاؤن کی صورت کے اندر اپنے گھر میں محصور ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، لازمی بات ہے، ان کے خرچے بھی ہیں، ان کے لوازمات بھی ہیں، بہت سی چیزیں ہیں، اس رمضان پیکج کا ہم بہت جلد اعلان کریں گے، اور رمضان پیکج کا انشاءاللہ آپ تمام شیر شاہ کے معززین کے ساتھ مل کر اس پیکج کو، اس راشن کو، اس کو تقسیم کریں گے اور آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اور جو مخیر حضرات اس رمضان پیکج میں اگر میرا ساتھ دینا چاہتے ہیں، میرا بازو بننا چاہتے ہیں، میری آپ تمام دوست احباب سے گزارش ہے کہ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن جو رمضان پیکج کا اعلان کیا ہے، اس میں اگر ساتھ دینا چاہیں تو میرا ساتھ دیں۔ اللہ تعالیٰ تمام ساتھ دینے والوں کو اور جنہوں نے پہلے میرے ساتھ تعاون کیا ہے سب کی جسمانی بیماری اللہ تعالیٰ دور فرمائے، اور جنہوں نے میرے ساتھ مالی تعاون کیا یا جو ان کا ارادہ رکھتے اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں، ان کی اولادوں میں اور ان کو برکت عطا فرمائے اور ان کو تمام مصیبت آفتوں و بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔